السلام علیکم گائز، کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ کے کرم سے ہم بالکل ٹھیک ہیں۔ تو آج کے بلاگ شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ہماری ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں، اور نیو آنے والے ویورز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اس کے ساتھ آج کے بلاگ شروع کرتے ہیں۔ اب چکا ہوں اور فریش ہو چکا ہوں، آج ہم پھر ہیں باہر، اور باہر ہیں ادھر، آپ کو آج کا موسم دکھاتے ہیں۔ آج صبح صبح ہوا چل رہی بہت زیادہ، اور موسم خوشگوار لگ رہا ہے، ایسے لگ رہا ہے رات کو تو آندھی بھی آئی ہے، اور ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے ابھی بارش ہو جائے گی۔ بجلی بھی بہت زیادہ گرجی ہے لیکن بارش نہیں ہوئی، اور تھوڑی سی اندھیری کے بعد ہی سکون ہو گیا ہے، بہت زیادہ تیز آواز۔